بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہم بات کریں گے سلیپ ایپنیا کی، یعنی سنورنگ ٹریٹمنٹ کے بارے میں کہ خراٹے کیا ہیں۔ کچھ لوگ سوتے میں خراٹے لیتے ہیں، کچھ تو سوتے میں اتنا ڈیپ چلے جاتے ہیں اور اتنے زور سے خراٹے لیتے ہیں کہ ان کی سانس رک جاتی ہے اور آنکھ بھی کھل جاتی ہے۔ رات بھر آنکھ کا بار بار کھلنا اور رات بھر نیند کا پورا نہ ہونا دن بھر بے آرامی پیدا کرتا ہے۔ ساتھ میں سویا ساتھی ہی بتا سکتا ہے کہ رات بھر آپ کے ساتھ کیا ہوا۔ سلیپ ایپنیا کی 3 ٹائپس ہیں۔ نمبر 1 obstructive سلیپ ایپنیا، نمبر 2 سینٹرل سلیپ ایپنیا، نمبر 3 کمپلیکس سلیپ ایپنیا۔ پہلے کی ہم بات کرتے ہیں کہ obstructive سلیپ ایپنیا میں کیا ہوتا ہے۔ اس میں گلے کے مسلز ریلیکس کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سانس رکتی ہے اور آپ کو سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے۔ جو دوسری ٹائپ کا ایپنیا ہے سینٹرل سلیپ ایپنیا، اس میں برین کا ڈسکنیکٹ ہونا ہے کہ برین جو ہے وہ اپنے کنیکٹڈ آرگن سے ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے سانس رکتی ہے۔ اور تیسرا کمپلیکس سلیپ ایپنیا سنڈروم ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں مسلز بھی ریلیکس ہو جاتے ہیں اور برین کو بھی سگنل پاس آن نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے سونے والے کی نیند خراب ہوتی ہے اور اس کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ اس کی ہم کازز جانتے ہیں کہ آخر کیا وجوہات ہیں۔ ہمارے گلے میں سافٹ پیلٹ کے لوز ہونے کی وجہ سے خراٹے آتے ہیں۔ یہاں پہ سافٹ پیلٹ ہوتا ہے، وہ لوز ہو جاتا ہے جب ہم لیٹتے ہیں، کیونکہ ہمارے ایئر پیک کور ہونے کی وجہ سے ہوا کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے۔ اور دوسری کیا وجہ ہے کہ خراٹے آنے کی کہ سلیپنگ پوسچر ہمارا صحیح نہیں ہوتا، کوئی نہ کوئی جسم کا حصہ ہمارے نیچے آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ٹریکیا پر دباؤ پڑتا ہے اور ہوا جانے کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے۔ تیسری بات کیا ہے کہ خراٹے عام طور پر جو لوگ موٹے ہیں، وزنی ہیں، ان میں یہ شکایت عام پائی جاتی ہے، کیونکہ ان کا وزن اور BMI متوازن نہیں ہوتے۔ یعنی ایک جو گیون چارٹ ہے ایج وائز، وزن ایک تو اتنا ہونا چاہیے، دوسرا یہ کہ باڈی ماس انڈیکس یعنی BMI آپ کا 19 سے لے کے 25 تک ہونا چاہیے۔ اگر اس سے زیادہ ہے تو پھر آپ اپنے پورے جسم کو ریکنسیڈر کریں۔ دوسرا پھر خراٹے الرجی کی وجہ سے بھی آ سکتے ہیں۔ اسی طرح ٹانسل کے بڑھ جانے سے اور نیزل پولپ کے بڑھ جانے سے، سویل کر جانے سے بھی سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے خراٹے آتے ہیں۔ اور خراٹے لینے والا انسان اتنا زور سے خراٹے لیتا ہے کہ ساتھ والا سویا ہوا بندہ اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم علامات دیکھتے ہیں کہ آخر وہ کون سی علامات ہیں جس کی وجہ سے خراٹے آتے ہیں۔ رات بھر سانس کا بار بار رکنا اور بار بار آنکھ کا کھلنا۔ دوسری بات منہ کا خشک رہنا یا منہ سے رال ٹپکنا۔ تیسری بات کہ سینے اور گلے کے مسلز میں کساؤ پیدا ہو جاتا ہے، اتنا تناؤ پیدا ہوتا ہے کہ مسلز اتنے ٹائٹ ہو جاتے ہیں کہ سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ صبح اٹھنے کے بعد گلے میں چوکنگ محسوس ہوتی ہے کہ جیسے گلے میں کوئی چیز پھنسی ہوئی ہے۔ تازہ ہوا لینے کی خواہش رہتی ہے۔ رات بھر نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے دن بھر ابکائیاں لیتا رہتا ہے۔ اب ہم ٹریٹمنٹ کی طرف آتے ہیں کہ ہومیوپیتھی میں سنورنگ کی کیا ٹریٹمنٹ ہے، جو لوگ خراٹے لیتے ہیں ان کا کیا علاج ہے۔ سب سے پہلی میڈیسن جو ہے وہ ہے لیکسز 200۔ یہ سونے کے بعد تکلیف کا بڑھ جانا، رات کو سونے کے بعد تکلیف کا بڑھ جانا، یہ میڈیسن بہت ہی اچھا کام کرتی ہے۔ دوسری میڈیسن ہے آرسینکم ایلبم 200 میں آدھی رات کے بعد تکلیف کا بڑھنا اور بے چینی کا بڑھنا۔ تیسری میڈیسن جو ہے وہ ہے سینگونیریا 200 میں نیزل پولپ کا بڑھ جانا، جس کی وجہ سے خراٹے آتے ہیں۔
اور پھر ایک اور میڈیسن ہے امونیم کارب 30 پوٹینسی میں، ٹانسل کی وجہ سے خراٹے آنا، اور جب منہ سے رال ٹپکتی ہے تو اس کی ایک میڈیسن ہے لوبیلیا 30 پوٹینسی میں۔ لوبیلیا 30 پوٹینسی میں یہ منہ سے جو پانی بہتا ہے سوتے میں، یہ اس کے لیے بہترین میڈیسن ہے۔ ابھی دوستوں ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کے جو خراٹے آتے ہیں، چھوٹے بچے جو خراٹے لیتے ہیں، اس میں 3 میڈیسن ہیں۔ پہلی سمبیوکس 30 پوٹینسی میں، دوسری سٹکٹا 30 پوٹینسی میں، اور تیسری سپانجیا 30 پوٹینسی میں۔ اسی طرح سے ہومیوپیتھی میں خراٹوں کی 3 میڈیسن بہت اہم ہیں۔ ایک تو سلفر 30 پوٹینسی میں، دوسری اوپیم 30 پوٹینسی میں، بہترین دوائی ہے، اور تیسری آرسینکم ایلبم۔ ایک کمبینیشن بھی ہے 4 میڈیسن کا 200 پوٹینسی میں۔ اگر ان چاروں کو آپ مکس کر لیں تو آپ 15 ڈراپس 3 ٹائمز اے ڈے 3 مہینے تک اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ خراٹوں کا کمبینیشن کیا ہے؟ پہلی میڈیسن ہے نیٹرم سلف 200 میں، دوسری میڈیسن ہے بریونیا ایلبا 200 میں، تیسری میڈیسن ہے گرینڈیلیا 200 میں، اور چوتھی میڈیسن ہے آرسینکم ایلبم 200 میں۔ یہ کمبینیشن ہے چاروں میڈیسن کا۔ اگر یہ بھی آپ لیتے ہیں تو ان کو مکس کر کے چاروں میڈیسن کو تو 15 ڈراپ 3 ٹائمز اے ڈے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔